أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان الله. وسلام على المرسلين. سبحان الله. والحمد لله رب العالمين. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الرؤوف الرحيم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خدا کی یاد سے ارگز نہ رکھ دل کو کبھی خالی، وہاں پر بوم رہتا ہے جہاں کوئی نہ بستا ہو. تو آیا تھا تو روتا تھا، تجھے سب دیکھ ہنستے تھے. ادب سے کام کر بندے، یہ روتے ہوں تو ہنستا ہو. حضرات محترم، وادی بنا پر خصوصی رب کا کرم ہے کہ پہلے دن کے اجالے میں جنازے ہوا کرتے تھے، اب لوگوں نے یہ سمجھ لیا کہ اللہ کے رسول کا فرمان ہے کہ مرنے والے کو جتنا جلدی ممکن ہو آسودہ خاک کر دیا جائے. سبحان اللہ. اگر رب نے اس کے لیے انعامات مقرر کیے ہوئے ہیں تو ان کے راستے میں رکاوٹ نہ بنا جائے. تو اللہ کا کرم ہے کہ رات میں بھی دن کی طرح بڑے بڑے جنازے ہو رہے ہیں، اور یہ بہت خوبصورت اور بڑا پاکیزہ اور مقدس عمل ہے. اللہ کریم ہمیں استقامت عطا فرمائے. آمین. حضرات محترم، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رفیقہ یاد سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا عرض گزار ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے ماں باپ آپ پہ قربان ہو جائیں. آقا، ایک وہ آدمی شہید ہے جو میدان کارزار میں جا کر سینہ تان کر مردانہ وار دشمن کے ساتھ مقابلہ کرتے ہوئے اپنی جان کو جانے افین کے سپرد کرتا ہے. میرے آقا، کیا اس کے علاوہ کوئی اور بھی ایسا خوش نصیب ہے جو شہادت کا اعزاز حاصل کرتا ہے؟ تو آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرا وہ غلام جو شب و روز 20 مرتبہ اپنی موت کو یاد کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اسے بھی شہادت کا اعزاز عطا فرمائے گا. سبحان اللہ. موت کو یاد رکھنے کی وجہ سے یہ تکبر، غرور، کینہ، بغض، یہ بہت بڑی معاشرتی بیماریاں ہیں، یہ انسان سے دور ہو جاتی ہیں. یہ تکبر سے عزازیل را خار کرد بزندان لعنت گرفتار کرد، یہ تکبر نے شیطان کا بڑا گھر کر دیا، اور قیامت تک وہ ذلت میں کے گڑے میں اس کو دسا دیا گیا، اور قیامت کے بعد بھی ذلتیں اس کا مقدر بنے گی. حضرات کوشش کیجئے کہ تکبر، غرور، کینہ، بغض کسی کے ساتھ نہ رکھا جائے، بلکہ مسلمان کو مسلمان سے کینہ نہیں اچھا، جس سینے میں ہو کینہ وہ سینہ نہیں اچھا. آئیے
رات کے اس خوبصورت لمحے میں ہم اپنے رب کو گواہ بنا کر یہ عہد و پیمان کرتے ہیں کہ اے مالک ذوالجلال اے رب قدوس ہم عہد کرتے ہیں اور تیری توفیق کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے کہ ہمارے سینے کو کینے سے پاک رکھنے کی توفیق تو ہی دینے والا ہے، توفیق عطا فرما. حضرات محترم، یہ جب کوئی بندہ فوت ہو جائے، حکم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ہے کہ جتنی جلدی ممکن ہو اس کو غسل دیا جائے، کفنایا جائے، جنازہ پڑھ کر اسودہ خاک کیا جائے. یہ غسل دینے کے سلسلے میں گزارش ہے کہ باپ فوت ہوتا ہے تو بیٹا ہمت کر کے اپنے باپ کو خود غسل دے، بھائی فوت ہوتا ہے تو بھائی ہمت کر کے اپنے بھائی کو خود غسل دے. یعنی جتنا کوئی قریبی بندہ ہے وہ خود غسل دینے کی کوشش کرے. کیوں؟ ایک تو وہ نرمی کے ساتھ غسل دے گا، اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر کوئی غسل کے دورانیے میں کوئی کمزوری نظر آ گئی تو وہ کمزوری کی تشہیر نہیں کرے گا. اور آپ یہ بھی سارے حضرات سن کے عمل کی کوشش کریں کہ اگر مرتے وقت کسی کو تلقین کی جا رہی ہے، سادگی کی بنا پر کسی نے کہہ دیا پڑھو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور وہ کہتا ہے کہ میں نہیں پڑھتا ہوں، تو یہ اچھی گواہی نہیں ہے، اس کی تشہیر کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے نبی علیہ السلام کا فرمان کیا ہے کہ لکنوا امواتکم قولوا لا الہ الا اللہ، نرمی کے ساتھ، آہستگی کے ساتھ آپ خود کلمہ طیبہ پڑھتے جائیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اس کو پڑھنے کا آپ کہہ نہیں، ممکن ہے وہ کسی اور معاملے میں ماخوذ ہو اور وہ یہ کہہ دے کہ میں نہیں پڑھتا ہوں، تو یہ اچھی گواہی نہیں ہے. اگر خدا نہ کرے، خدا نہ کرے کہیں ایسا ہو جائے تو اس پر پردہ ڈال دیا جائے، اس کی تشہیر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ کسی اور معاملے میں ماخوذ ہوگا. نمبر دو، غسل قریبی وہ رساں دیں، اور اگر کوئی دوسرا بھی دیتا ہے تو اگر کوئی ناگوار چیز، اس وقت کوئی ناگوار سمیل یا کوئی اور چیز ایسی آ گئی جو اس کو ناگوار گزرتی ہے، تو اس پر پردہ ڈالے. جب آپ دوسرے کی کمزوری پر پردہ ڈالیں گے تو سب سے بڑا پردہ پوش وہ آپ کے پردہ پوشی کرے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ آج بھی میں یہ حدیث سے پڑھ رہا تھا کہ سرکار نے فرمایا کہ جو 40 قدم جنازے کو لے کر چلے گا اللہ اس کے 40 کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے گا. یہ جنازے کو کندھا دیا کرو، یہ نبی علیہ السلام کی سنت ہے. نبی علیہ السلام نے حضرت سعد رضی اللہ عنہ کے جنازے کو خود کندھا دے کر اپنی سنت کو قائم کیا تھا. اور بارو باری کوشش کرو 4 پایوں پر 10-10 قدم آپ اٹھانے کی کوشش کرو، اور جنازے کے پڑھنے کے بعد جنازے میں اور دفن میں جو لوگ دانو معاملات میں شریک ہوتے ہیں اللہ ان کو ڈبل ثواب دیتا ہے. اور جنازے پڑھنے کا ثواب کتنا ہے حضرات؟ آپ نے فرمایا احد پہاڑ کے برابر ایک قرات. عرض کی گئی حضور قرات کا وزن کتنا ہے؟ فرمایا احد پہاڑ کے برابر. اور جنازہ پڑھنے کے بعد جو قرب و جوار کے لوگ ہیں دفن کے معاملات میں شریک رہا کرو. جو دفن کے معاملات میں لوگ شرکت کرتے ہیں ان کو 2 قرات اللہ کریم اجر و ثواب عطا کرے گا. حضرات آخری بات، یہ یقیناً ہم میں سے کوئی ایسا نہیں ہے کہ جس کا کوئی نہ کوئی فوت، اگر کسی کا باپ زندہ، ماں زندہ ہے تو دادی دادا تو جا چکے ہیں، نانی نانا تو جا چکے ہیں. لہذا جمعۃ المبارک کے دن صبح کی نماز کے بعد سورہ کاف شریف کی تلاوت کر کے ان کو اسال ثواب کیا کرو. جمعرات کے دن مغرب کے وقت اچھے اچھے کھانے پکا کر اسال فاتحہ خوانی کر کے اپنے فوت شدہ لوگوں کو اسال ثواب کیا کرو. اور تو دینو کما تو دان، جیسا بیجو گے ایسا کاٹنا اللہ کریم نصیب کرے گا. اور اپنے ماں باپ کی قبر کی زیارت کا جب زیارت کی باری آئے تو جس طرح باپ کے چہرے کو دیکھنا صبح کے وقت دیکھنے والے کو اجر مبرور کا ثواب ملتا ہے، جب باپ کی قبر کو چہرے کی جانب وہ جتنی وہ پہلی نگاہ ڈالے گا، جتنی نگاہ ڈالے گا
اتنے اجر اجر مبرور کا اللہ اس کو اجر و ثواب عطا فرمائے گا. اور ماں کی قبر کی زیارت کی جب نوبت آئے تو پہلی نگاہ پاؤں پر پڑنی چاہیے, اور باپ کی قبر کی زیارت کا شرف اللہ عطا کرے تو چہرے پر پہلی نگاہ پڑنی چاہیے. اللہ مجھے آپ کو ان معاملات کو یاد رکھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور آخری مسئلہ, یہ نماز جنازہ کے لیے بھی وضو فرض عین ہے, کوئی بندہ بغیر وضو کے جنازے میں کھڑا نہیں ہو سکتا. اور چار قیام اور چار تکبیرات جنازے کے دو رکن ہیں, اور تین سنتے ہیں, ثنا درود پاک آخری دعا, اور ایک شرط ہے کہ جنازہ نگاہوں کے سامنے ہو. یہ امام بھی پڑھے گا, یہ مقتدی بھی پڑھیں گے. اللہ کریم ہمیں توفیق عمل صالح عطا فرمائے. آمین. سبیں کمپلیٹ کر لیں جی. تھوڑی چل بھائی جا بھائی صاحب تھوڑی چل بھائی جا چلے یار ٹھیک تھوڑا تھوڑی اگے کرو مسئلے یار اللہ استغفر اللہ اچھا ورثاء کی طرف سے یہ اعلان ہے کہ اگر کسی بندے کے ساتھ ان کا کوئی لین دین کوئی بات نہیں جی ورثاء کے ساتھ جو ہے وہ رابطہ کر سکتے ہیں. مولانا محمد مبارک وسلم صلی اللہ علیہ اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وادخلنا الجنۃ مع الابرار یا عزیز و یا غفار یا رب العالمین خالق لم یزل مالک دو جہاں مہربان و رحیم و کریم مولا, ان تمام کلاموں کو ادب سے آپ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں, ہمارا پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرماؤ. اور غزان باد نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ بے قصد پناہ میں ہدیت تفضل پیش کرتے ہیں, اللہ قبول و منظور فرماؤ. جمیع انبیاء کرام علیہ الصلوۃ و تسلیمات, جمیع صحابہ کبار, تابع نظام, اہل بیت اطہار, سرکار کے والدین کریمین, تبع تابعین, ائمہ مرتدین, فقہائے کرام, اولیاء اعظم, کل مومنین مومنات, مسلمین مسلمات کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں, اللہ قبول و منظور فرماؤ. جتنے بھی شرکائے جنازہ ہم سب موجود ہیں, ہمارے جتنے بھی اجزاء و قارب والد ایمان کے ساتھ جا چکے ہیں, اللہ سب کی مغفرت اور بخشش کے لیے التجا کرتے ہیں, سب کے درجات کو بلندیاں عطا فرمائے. مولکا قبرستان کے اندر جتنے خواتین و حضرات ابدی نیند سو رہے ہیں, اللہ سب کی بخشش فرماؤ. یا الہ العالمین بالخصوص صاحب جنازہ مرحوم و مقفول کی روح کو ثواب پہنچا کر ان کو جنت میں اعلیٰ و بالا مقام درجے اور بہاریں عطا فرمائے. قبر تک قبر کے اندر عشر کے اندر جتنی مشکل مناظر ان کو پیش آنے والی ہیں آسانیوں میں تبدیل فرماؤ. یا اللہ ہم سب کو اسلام پر استقامت, اور جب دم آخری ہو تو زبانوں پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ قبر جاری و ساری ہو, نگاہوں کے سامنے جناب مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا رخ بد دعا ہو. اے اللہ آپ کے نبی کے وسیلے سے آپ کی صفت رحمت للعالمین اور صفت کریمی کا واسطہ مولا عزوجلال غزہ کے مسلمانوں پر رحم و کرم فرماؤ. یا اللہ اسرائیل کی بربریت امریکہ کی شفاقیت سے اللہ ہمارے ان مظلوم مسلمانوں کو محفوظ و معمور فرماؤ. آمین. آزادی کی دولت عطا فرماؤ. آمین. یا الہ العالمین ظلم والے بازو کو شل فرماؤ. آمین. یا اللہ مقبوضہ کشمیر کو آزادی عطا فرماؤ. آمین. ملک پاکستان کو استقامت عطا فرماؤ. آمین. اے اللہ پاکستان اسلام کے نام پر ہمارے اکابرین نے بنایا تھا, قیامت تک اس کو محفوظ و معمور فرماؤ. یا الہ العالمین ہم سب کو اپنی اور اپنے نبی کی اطاعت میں شب و روز گزار کر یا اللہ اپنی رضا کو حاصل کرنے کی توفیق آپ ہی عطا فرمانے والے ہیں, توفیق عطا فرماؤ. آمین. صلی اللہ علیہ نبی الامی صلی اللہ علیہ وسلم, صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. اللہ
بسم الله ٹھیک ہو خیر